ਵੀਡੀਓ ਤੇ ਬਣਦੀ ਪਈ ਉੱਤੇ ਹੀ ਰੱਖ ਕੈਮਰਾ ਉੱਤੇ ਹੀ ਅੱਧੇ ਮਾਰ ਉਹ ਦੰਡਾ ਨੇ دو گھنٹے دی ریل بن گئی ہے پوری مرندا پہ جا تو مرندا پہ پہن چوں کتنا ایک مارا او دا او کے ہمے پائی کلا تو او پہن جی بتیاں جی اتا نہیں پے فران فرانڈ کھیڑنا تو پچا کھلو رہے کوئی کھا پی لے پہنچو دیتا بار دیو سن کھوایا کوئی نہیں مرندا پہ ہوتے ہی لوری فرانے نے کھوا یار کوئی نہیں تصویر کلک کر دو